अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वल आकिबतु लिल मुत्तकीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यदिल मुरसलीन। रोशन रास्ते के मुतराशिद तमाम लोगों को अस्सलामु अलैकुम। आज हम बात करेंगे कि हमने इस दुनिया में अपनी जिंदगी का आगाज कैसे किया और इस दुनिया में आने से पहले हम किधर थे। क्या हमारा वजूद किसी हकीकत का हिस्सा था और इसके बारे में साइंस क्या कहती है और कुरान पाक का इस बारे में क्या जवाब है। इन तमाम सवालात के जवाबात आज आपको इस वीडियो से मिलेंगे। इसके लिए जरूरी है कि आप हमारी वीडियो को पूरा देखें ताकि आपके इल्म में इजाफा हो। इंसान की जिंदगी के लिए अल्लाह ताला ने 4 आलमों का तयन फरमाया। उनमें से एक है आलम अरवाह, दूसरा आलम दुनिया, तीसरा आलम बरज़ख और चौथा है आलम आखिरत। इंसान की जिंदगी इन 4 आलमों पर मुश्तमिल है। हर इंसान को इन 4 आलमों से गुजरना पड़ता है। हम आलम अरवाह से आए हैं, अब आलम दुनिया में मौजूद हैं और फिर मरने के बाद हम आलम बरज़ख में चले जाएंगे और क़यामत वाले दिन आलम आखिरत में जमा होंगे। अल्लाह ताला ने जब हमें पैदा किया तो अरवाह की शक्ल में पैदा फरमाया और इस आलम में हमें रखा और उस वक्त अल्लाह ताला ने तमाम रूहों को जिस आलम में रखा उस आलम को आलम अरवाह कहा जाता है। आलम अरवाह को आलम अरवाह इसलिए कहा जाता है कि वहाँ सिर्फ रूहें थी, वहाँ जिस्म नहीं था और रूह हर गुनाह से पाक होती है और रूह नूरानी है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, अल्लाह ताला ने इंसान बनाने से 2000 साल पहले तमाम रूहों को पैदा फरमाया। कायनात में जब अल्लाह और उसके नूरानी फरिश्तों के अलावा कोई मखलूक मौजूद नहीं थी तो अल्लाह ताला ने इरादा किया कि वो किसी ऐसी मखलूक को पैदा करे जो उसे रब तस्लीम करे और उसकी इबादत करे। अल्लाह ताला ने अपने नूर से आलम अरवाह बनाया और फिर खास नूर से तमाम इंसानों की रूहों को पैदा फरमाया। ये रूहें अल्लाह के नूर से बनकर बिल्कुल खामोश और साकिन खड़ी थीं। अल्लाह ताला ने तमाम रूहों से मुखातिब होकर इरशाद फरमाया, अलस्तु बिरब्बिकुम, क्या मैं तुम्हारा रब नहीं हूँ। ये नूरानी अल्फाज सुनकर तमाम रूहें बोली, बला, बिल्कुल, यानी जी हाँ, आप ही हमारे रब हैं। इसी अहद और फितरत के साथ तमाम रूहें दुनिया में आती हैं, लेकिन दुनिया में आकर उसका माहौल और माशरा और उसके माँ बाप अपने रंग में उसको ढाल लेते हैं। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हर इंसान फितरत इस्लाम पर पैदा होता है, लेकिन उसके वालिदैन हैं जो उसको ईसाई या यहूदी या मुसलमान बनाते हैं। कालू बला के वादे के बाद अल्लाह ताला ने तमाम रूहों से कहा, जो दुनिया चाहेगा उसे दुनिया मिलेगी, जो आखिरत चाहेगा उसे जन्नत मिलेगी और जो कोई मेरी पहचान चाहेगा उसे मेरी पहचान मिलेगी। हमें ये अहद हमारी नाकिस अक्लों की वजह से भूल गया है और इसी वादे को याद करवाने के लिए अल्लाह ताला ने अंबिया को दुनिया में भेजा था। अल्लाह ताला ने कुरान पाक में इरशाद फरमाया, वयसअलूनका अनिर रूह कुल रूह मिन अम्रि रब्बी वमा ऊतीतुम मिनल इल्मि इल्ला क़लीला। वो आपसे सवाल करते हैं रूह के बारे में, इनको बताइए कि रूह अल्लाह के हुक्म से है और तुम्हें इसके बारे में बहुत कम इल्म दिया गया है। इस दुनिया में भेजे जाने के बाद जितनी जिंदगी दुनिया की मुतय्यन की गई है, इससे एक घड़ी भी ज्यादा रूह इस दुनिया में नहीं रह सकती। आलम दुनिया इंसान की जिंदगी का दूसरा मरहला है। इसी आलम को दारुल अमल भी कहा जाता है। आलमी अरवाह असल में एक वेटिंग रूम है। इधर दुनिया में आने का इंतजार किया जाता है। दुनिया में वक्त गुजारने के बाद आलमी बरज़ख की तरफ इंसान चला जाता है, वो भी एक तरह का वेटिंग रूम है। इधर लोग क़यामत का इंतजार करेंगे और उधर अपना वक्त पूरा करने के बाद आलमी आखिरत की तरफ सफर करेंगे। आखिरत में रूहें अल्लाह को कहेंगी, रब्बना अमत्तना सनतैनी व अहयैतना सनतैन, ए हमारे रब, हम 2 बार मरे और 2 बार जिंदा हुए। इंसानी जिस्म असल में रूह का पिंजरा है। यही रूह रोजे अजल अपने रब से मिली और उसी ने क़ालू बला कहा और इसका वादा किया। यही रूह इंसानी जिस्म को छोड़कर अपने खालिक हकीकी से जा मिलती है। अब अगर साइंस की बात करें तो साइंस भी इस बात को मानने पर मजबूर हो गई है कि इंसान इस सियारे की मखलूक नहीं है। इंसान किसी और सियारे की मखलूक थी जो कि इस सियारे पर यानी जमीन पर रहती है।
ڈاکٹر ایلوس سلور جو کہ سائنسدان، مصنف اور انوائرمنٹل جغرافی کے ایکسپرٹ ہیں، ان کی ریسرچ نے دنیا کے سائنسدانوں کو ہلا کے رکھ دیا۔ انہوں نے ایک شاندار کتاب لکھی ہے جس کا نام ہے ہیومنز آر ناٹ فرام ارتھ۔ اس کتاب میں انہوں نے کہا ہے کہ انسان اس سیارے کا باشندہ نہیں ہے، بلکہ اسے کسی اور سیارے میں تخلیق کیا گیا اور بعد میں اس زمین پر کسی وجہ سے بھیج دیا گیا۔ جس ماحول میں پیدا کیا گیا وہ VVIP تھا، اور انسان کی نرم و نازک طبیعت سے پتہ چلتا ہے کہ جس جگہ کے لیے انسان کو بنایا گیا تھا وہ جگہ نہایت حسین تھی اور کھانے پینے کے لیے کوئی مشقت نہیں کرنی پڑتی تھی۔ ایسا لگتا ہے کہ انسان اپنے خالق کی بہت لاڈلی مخلوق تھی، اور جس سیارے میں یہ رہتی تھی وہاں پہ نہ سردی تھی نہ گرمی، بلکہ بہار کا موسم رہتا تھا۔ ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ یہ ساری باتیں اس ڈاکٹر نے کی ہیں، اس سائنسدان نے کی ہیں جو اللہ تعالیٰ کو نہیں مانتا اور وہ مسلمان نہیں ہے، لیکن دیکھیں ریسرچ ثابت کرتی ہے کہ اسلام کے عقائد بالکل فطرت کے مطابق ہیں، اور اس سائنسدان کی وہی باتیں ہیں جو حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں 1400 سال پہلے بتا دی ہیں۔ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا تھا کہ جنت میں نہ سردی ہوگی نہ گرمی ہوگی، ٹمپریچر بالکل نارمل ہوگا اور بہار کا موسم ہوگا، اور ہر وقت ایسے لگے گا جیسے صبح صادق کا وقت ہے۔ وہ ڈاکٹر لکھتا ہے کہ جس سیارے کی انسان مخلوق ہے اس سیارے پر سورج نہیں ہے اور نہ ہی کوئی الٹرا وائلٹ ریز ہیں۔ ایسے لگتا ہے کسی غلطی کی سزا کی وجہ سے اس انسان کو اس سیارے میں بھیج دیا گیا، اور جس نے انسان کو اس کے اصل سیارے سے نکالا وہ کوئی عظیم طاقتور ہستی تھی جس کے ہاتھ میں ستاروں اور سیاروں کا سارا نظام تھا۔ وہ جسے چاہتا جس مرضی سیارے پر سزا یا جزا کے طور پر بھیج سکتا تھا، اور وہ ہستی مخلوق پیدا کرنے پر قادر تھی۔ ڈاکٹر ایلکس سلور کا کہنا ہے کہ ممکن ہے زمین انسان کے لیے ایک جیل کی مانند تھی جہاں پر صرف سزا کے طور پر بھیجا جاتا ہو، کیونکہ زمین کی شکل اگر دیکھی جائے تو اس کی شکل کالا پانی جیل جیسی ہے۔ خشکی کا ایک چھوٹا سا ٹکڑا ہے جس کے چاروں طرف پانی ہی پانی ہے، ادھر انسان کو بھیج دیا گیا۔ ڈاکٹر ایلکس سلور ایسا سائنسدان ہے جو مشاہدات کے نتائج حاصل ہونے کے بعد اپنی رائے قائم کرتا ہے۔ اس کتاب میں اس نے دلائل کا ایک انبار لگا دیا ہے، جس میں سے چند یہ ہیں۔ وہ کہتا ہے کہ اس سیارے کی گریوٹی اور جس سیارے سے انسان آیا ہے اس سیارے کی گریوٹی میں بہت زیادہ فرق ہے۔ جس سیارے سے انسان آیا ہے اس سیارے کی گریوٹی اس زمین کی نسبت بہت زیادہ کم تھی، جس کی وجہ سے انسان کا وہاں پر چلنا پھرنا اور بوجھ اٹھانا بہت آسان تھا۔ انسانوں میں کمر کا درد زیادہ تر گریوٹی کی وجہ سے ہی ہوتا ہے، اور وہ کہتا ہے کہ انسان میں جتنے دائمی امراض پائے جاتے ہیں وہ کسی بھی زمینی مخلوق میں نہیں پائے جاتے، اور دنیا میں ایک بھی شخص ایسا نہیں ہے جس سے کوئی مرض نہ ہو، جبکہ زمینی مخلوق یعنی یہاں کے رہنے والے جانور اور پرندے زیادہ تر ہر طرح کی بیماریوں سے محفوظ ہیں۔ نمبر 2 پر ہے سن اسٹروک۔ انسان دھوپ میں زیادہ دیر تک نہیں بیٹھ سکتا، انسان کو فوراً چکر آنے لگ جاتے ہیں اور کئی جلدی بیماریاں لاحق ہو جاتی ہیں، جبکہ اس زمین کے جانور دھوپ اور گرمی آرام سے برداشت کر لیتے ہیں، اور مہینوں دھوپ میں رہنے کے بعد بھی جانور جلدی امراض میں مبتلا نہیں ہوتے۔ اگلی دلیل ہے کہ انسان محسوس کرتا ہے اور اسے عجیب سی اداسی محسوس ہوتی ہے۔ ایسی اداسی ایسی پردیس میں رہنے والے شخص کو محسوس ہوتی ہے۔ نمبر 5 پر ہے ہیومن ٹمپریچر۔ انسان بدلتے موسم کے ساتھ ہی بیمار ہونے لگتا ہے، کیونکہ انسان سے اس زمین کی نہ سردی برداشت ہوتی ہے اور نہ ہی گرمی برداشت ہوتی ہے۔ موسمی بخار کا لفظ صرف انسانوں کے لیے ہی ہے، جبکہ اس زمین کے جانوروں کے جسم کا ٹمپریچر موسم کے ساتھ ساتھ بدل جاتا ہے اور وہ سردی اور گرمی آسانی سے برداشت کر لیتے ہیں۔ نمبر 6 پر ہے زمینی جانوروں کو اپنی خوراک کھانے کے لیے کوئی مشکل نہیں ہے، وہ اپنی خوراک ڈائریکٹ کھاتے ہیں، جبکہ انسانوں کو اپنی خوراک کے چند لقموں کے لیے ہزاروں جتن کرنے پڑتے ہیں۔ پہلی چیزوں کو پکا کر نرم کرنا پڑتا ہے، اس کے بعد وہ خوراک کھانے کے قابل ہوتی ہے۔ اس سے یہ ثابت ہوتا ہے کہ انسان اس سیارے کا نہیں ہے، اور یہ بھی اپنے اصل سیارے پر بغیر کھانا پکائے ڈائریکٹ کھانا کھاتا تھا۔ نمبر 7 پر ہے انسان کو زمین پر رہنے کے لیے نرم و نازک بستر کی ضرورت ہوتی ہے، اور یہ اس بات کا ثبوت ہے کہ انسان جس سیارے کا تھا
وہاں اس کے لیے نرم و گداز بستر تھے، اور بستر اگر سکون والا نہ ہو تو انسان کو نیند نہیں آتی، جبکہ اس زمین کے باسی یعنی جانور اور پرندے زمین پر ہی آرام سے سو جاتے ہیں۔ انسان اپنے اس آرام دہ طبیعت کی وجہ سے اس سیارے پر اپنی زندگی کو روز بروز آرام دہ بنانے کی کوشش کرتا ہے۔ اچھے محل، اچھے گھر، آرام دہ بستر، خوبصورت باغات، یہ ساری چیزیں انسان کی ضرورت بن چکی ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں توفیق دے کہ ہم ایسے عمل کریں کہ دوبارہ پھر ہم اپنے گھر جا سکیں اور ہم جنت کے حقدار بن سکیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔